ختم رسل مكي مدني كونن میں تم ایسا کوئی نہیں ختم رسل مکی مدنی کونین میں تم سا کوئی نہیں اے نور مجسم تیرے سوا محبوب خدا کوئی نہیں اے نور مجسم تیرے سوا محبوب خدا کوئی نہیں اوصاف تو سب پر حسین سراپا کوئی نہیں اوصاف تو سب نے پائے ہیں پر حسین سراپا کوئی نہیں آدم سے سرکار کے جیسا کوئی نہیں آدم سے جناب عیسیٰ تک سرکار کے جیسا کوئی نہیں یہ تم عرش مری پر پہنچے ہو یہ شان تمہاری ہے آقا تم عرش مری پر پہنچے ہو شان نبی ہے سب لیکن معراج کا دلہا کوئی نہیں شان نبی ہے سب لیکن ختم رسل مکی مدنی دل کس کو دکھائے چیر کے ہم اسی آنکھ مدعوا کون کرے دل اسیاں کا مداوا کون کرے اے رحمت عالم تیرے سوا دکھیوں
تنویر مجسم سید کل آقا کے علاوہ کوئی نہیں تنویر مجسم سید بخشش کا وسیلہ کوئی نہیں شافعِ محشر تیرے سوا بخشش کا وسیلہ کوئی نہیں مہ